مسافروں کے کارواں میں مسافر بن گھل جاتے تھے، کارواں کے کارواں قتل کر جاتے تھے۔ دیش میں 10,000 تھے اور ہر سال 30,000 راہگیروں کو موت کی نیند سلا دیتے تھے۔ وہ کالی پہ اکھنڈ بھکتی تھی ان کی اور کمپنی سرکار بھی خوف میں تھی ان کی، کیونکہ وہ تھے تھگس اور ہندوستان۔